हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हूँ। और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आज का टॉपिक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का क़याम और उसकी हिंदुस्तान के अंदर आमद, और फिर कैसे उस ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान के ऊपर अपना राज कायम किया, कैसे वो ऐसे ताकतवर हो गए कि हिंदुस्तान के हुक्मरानों को अपने हाथों में खिलौना बना के रख दिया, और किस तरीके से अंग्रेज़ों ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़रिए से हिंदुस्तान के ऊपर कब्ज़ा किया। ये सब कुछ आज मुख्तसर देखेंगे। देखिए, बड़ी हैरानकुन कहानी है। मुख्तसर में अगर आपको बताऊं तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे आई, उन्होंने मुग़लों को राज़ी किया, उनके साथ उनके प्रीस्ट भी थे, टीचर्स जो हैं वो भी आए। उसने मुग़ल बादशाह जहांगीर को बड़ा कन्विंस किया। जहांगीर ने अपने बच्चों के लिए भी इन टीचर्स को अपॉइंट किया, और इनको बहरहाल बहुत ज़्यादा मरातें उस वक़्त फैसिलिटीज़ दी गई। लेकिन बात यह कि कहानी ये है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब ये हिंदुस्तान में आती है तो इस वक्त कतन पावरफुल नहीं थी। पहले ये अपनी मुख्तलिफ़ जगहों पे ट्रेड के लिए, ओनली ट्रेड के लिए ये अपनी इंस्टॉलेशंस को वहाँ पे कायम करती हैं। जब इनकी इंस्टॉलेशंस कायम हो जाती हैं तो कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं जिसमें इनको सिक्योरिटी के कुछ मसले पेश आते हैं। उन मसलों की वजह से ये वहाँ की गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें जो है वो अपने जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वो रखने की इजाज़त दी जाए। बिलाखिर ये इस सिलसिले में कामयाब हो जाते हैं, और ये कुछ सिक्योरिटी गार्ड्स यानी कि कुछ छोटे छोटे फ़ौजी दस्ते ब्रिटिश हुकूमत से मंगाने में कामयाब हो जाते हैं। और यूँ ब्रिटिश फ़ौज छोटी तादाद में इनकी जो इंस्टॉलेशंस या इनकी फैक्ट्रीज़ की जो बाउंड्री वॉल्स थी उनको प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पहुँच जाती हैं। इन लोगों के पास जदीद असलहा था, जो कि वहाँ जो लोकल हिंदुस्तान के जो रूलर्स थे उनके पास ऐसा असलहा नहीं था। कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं कि वहाँ के जो लोकल रूलर्स हैं, जहाँ जहाँ पे भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्रीज़ कायम थी, वहाँ पे कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं कि कुछ लोकल रूलर्स जो हैं वो इन सिक्योरिटी गार्ड्स को इस्तेमाल करते हैं या बोरो कर लेते हैं, उधार ले लेते हैं, और इनके ज़रिए से आसपास के गाँवों पे, आसपास के जो कस्बे देहात होते हैं उनके ऊपर अपना रोब जमाने के लिए इनको भेजते हैं। और ये बड़ी कामयाबी से, क्योंकि इनके ये बड़े ट्रेंड किस्म के ब्रिटिश सोल्जर्स थे और ये बड़ी इनके पास जदीद असलहा था, तो ये बड़ी आसानी से जो है वो आसपास के गांवों पे अपना कब्ज़ा कर लेते हैं, उन पे जो है वो अपना रोब जमा लेते हैं, जो कि उस जगह के जो रूलर्स हैं उनको बड़ा फ़ायदा होता है इससे। अब जब उनको फ़ायदा होता है उन रूलर्स को, उन लोकल रूलर्स को, तो वो इन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अफसरान को मज़ीद ऐसे ब्रिटिश सोल्जर्स को बरतानिया से या ब्रिटेन से मंगवाने की इजाज़त देते हैं। और यूँ ब्रिटेन से ज़्यादा बड़ी तादाद में फ़ौजी दस्ते यहाँ पे सिक्योरिटी के नाम पे जो है, यानी कि ब्रिटिश जो इंस्टॉलेशंस हैं उनको सिक्योर करने के नाम पे उनको इजाज़त मिल जाती है। और आहिस्ता आहिस्ता ब्रिटिश फ़ौज की तादाद इन ब्रिटिश एरियाज़ के अंदर, ये बाउंड्री वॉल्ड एरियाज़ थे जितने भी ना, शुरू में ये इन्होंने फैक्ट्रियाँ लगाई, फिर इनको बाउंड्री वॉल कर लिया गया, और इन बाउंड्री वॉल इलाकों को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर ब्रिटिश सोल्जर्स जो हैं वो कायम हो गए। और ये लोकल रूलर्स की मर्ज़ी से, उनकी इजाज़त से आना शुरू हुए। मुख्तलिफ़ जगहों पे थे ये, मैं नाम आप सर्च कर लेगा। और यूँ हुआ ये कि इन लोकल रूलर्स ने इन ब्रिटिश सोल्जर्स को इस्तेमाल करना शुरू किया, और इन्होंने ही इनको इजाज़त दी कि आप जो है वो लोकल मैटर्स के अंदर इन्वॉल्व हो जाएं, और फिर इनकी तादाद बढ़ने लगी। और एक वक्त ऐसा आया, कई साल यानी कि डिकेड्स के गुजरने के बाद, अब यहाँ पे हिंदुस्तान के अंदर ब्रिटिश सोल्जर्स की काफ़ी खासी तादाद जो है वो मौजूद थी, और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपनी मनमानी शुरू कर दी, और यहाँ से फिर उन्होंने लोकल इलाकों पे कब्ज़ा करना शुरू कर दिया, और लोकल रूलर्स के लिए चैलेंज बनते चले गए। अब लोकल रूलर्स को अपनी गलती का एहसास हो रहा था, लेकिन अब उनके पास वापसी का कोई ज़रिया नहीं था। और यही फिर जो है वो आगाज़ होता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो है वो किस तरह से दबदबा, मनमानी और रूल जो है वो हिंदुस्तान के पूरे चारों तरफ जो है वो फैलना शुरू हो जाता है। तो ये वो कमज़ोरी थी जिसको मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिसकी वजह से अब हम देख लेते हैं इन जंगों को भी कि किस तरीके से बड़ी बड़ी जंगें होती हैं। लेकिन ये मैंने आपको बताया कि किस तरीके से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान के ऊपर किस तरह से एक मामूली सी कंपनी से एक फ़ौजी छावनी के अंदर वो कैसे कन्वर्ट हुई। चलते हैं टॉपिक की तरफ। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों की आमद और हुकूमत के क़याम का अमल तकरीबन 2.5 सदी से जुड़ा हुआ है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने पहले ट्रेड सेंटर्स कायम किए, फिर मकामी हुक्मरानों के साथ एग्रीमेंट किए, बिलाखिर जंगों के ज़रिए हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों पर कब्ज़ा जमा लिया। यहाँ उनके अहम जंगों और फतहों के तफसील को
بیان کیا جا رہا ہے۔ 1600 میں ملکہ الزبتھ ون نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو ہندوستان میں ٹریڈ کا اختیار دے دیا۔ 1608 کے اندر انگریزوں کا پہلا سمندری جہاز سورت کے مقام پر سورت کی بندرگاہ پر پہنچا۔ 1615 میں سر تھامس رو نے مغل بادشاہ جہانگیر سے ملاقات کی اور ٹریڈ بینیفٹس حاصل کیے۔ 1639 میں مدراس میں فورٹ سینٹ جارج قائم ہوا۔ 1690 میں کلکتہ میں فورٹ ولیم قائم ہوا، جو بعد میں انگریزوں کا ایک اہم فوجی اور ٹریڈ سینٹر بھی بنا۔ اب دیکھتے ہیں کچھ جنگیں اور ان کی کانکویسٹ۔ جنگ پلاسی 1757 کے اندر، اس کو بیٹل آف پلاسی بھی کہتے ہیں، مقام پلاسی تھا اور یہ بنگال کا علاقہ تھا۔ جو مخالف پارٹیاں تھیں اس میں نواب سراج الدولہ بنگال سے اور لارڈ کلائیو ایسٹ انڈیا کمپنی سے۔ نتیجہ انگریزوں کی فتح تھی اور میر جعفر کو بنگال کا نواب بنا دیا گیا، جو ایک انگریزوں کا کٹ پتلی حکمران تھا۔ مسلمانوں کی تاریخ میں میر جعفر کو ایک بہت بڑا غدار قرار دیا جاتا ہے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کو بنگال میں مکمل ٹریڈ اور سیاسی کنٹرول اس جنگ کے بعد حاصل ہو گیا۔ یہ ایک پہلا مقام تھا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر انگریزوں کا کوئی جو ہے وہ دبدبہ اور آفیشیل جو ہے وہ کنٹرول ہسٹری کے اندر ثابت ہوتا ہے۔ لیکن جو سب سے اہم فتح تھی، اگر آپ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کی پورے کے پورے ہندوستانی تاریخ میں دیکھیں گے تو وہ بیٹل آف بکسر تھی۔ یقیناً بیٹل آف بکسر جو ہے بکسر کے مقام پہ تھی، صوبہ جو تو بہار تھا، اور مخالف پارٹیوں میں نواب میر قاسم بنگال سے، نواب شجاع الدولہ اودھ سے، مغل بادشاہ شاہ عالم دوئم ظاہر سی بات ہے ہندوستان کی ریپرزنٹیشن کر رہے تھے، اور دوسری طرف ہیکٹر منرو ایسٹ انڈیا کمپنی کے جو ہے وہ کمانڈر تھے۔ انگریزوں کی فیصلہ کن فتح اس میں ہوئی، اور 1765 میں الہ آباد ایگریمنٹ کے انڈر مغل بادشاہ نے بنگال، بہار اور اڑیسہ کی ریونیو کلیکشن کا اختیار برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کے حوالے کر دیا، یعنی کہ اب وہ وہاں پہ ٹیکس لیتے تھے اور وہاں کے ایک طرح سے مکمل طور پر کنٹرول ان کے پاس تو ایک آفیشیل حکمران بن گئے تھے۔ یہ پہلا موقع تھا جب انگریزوں کو ہندوستان میں آفیشیلی حکومت کرنے کا اختیار ملا۔ اس کے بعد میسور کی جنگ بہت اہم ہے۔ یہ ایک جنگ نہیں ہے، یہ پہلی جنگ جو تھی میسور جنگ تھی، 1767 سے 1769 تک جاری رہی۔ پارٹیاں جو تھیں ٹیپو سلطان کے والد حیدر علی، جن کا تعلق میسور سے، شامل تھے، یعنی کہ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی حیدر علی کے خلاف لڑی اور برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کا ساتھ جو ہے مرہٹوں نے اور حیدرآباد کے نواب، جس کو نظام حیدرآباد کہتے ہیں، انہوں نے بھی دیا۔ نتیجہ ظاہر سی بات ہے جنگ کے بعد مدراس ایگریمنٹ ہوا، جس میں دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کی زمینوں پر حملہ نہ کرنے کا وعدہ کیا، مگر دوسری جنگ ہو جاتی ہے، میسور جنگ کہلاتی ہے۔ یہ 1780 سے 1784 تک اس کی پارٹیاں جو ہیں وہ ٹیپو سلطان اور حیدر علی تھے، یعنی کہ ٹیپو سلطان بیٹے تھے حیدر علی کے، لارڈ وارن ہیسٹنگز ایسٹ انڈیا کمپنی سے ان کا تعلق تھا۔ حیدر علی کی ڈیتھ ہوتی ہے اور ٹیپو سلطان نے انگریزوں کے خلاف ریزسٹنس جاری رکھی۔ جنگ منگلور ایگریمنٹ پر ختم ہوئی، جس میں دونوں پارٹیاں جیتی ہوئی زمین واپس کرنے پر متفق ہو گئیں۔ تیسری جنگ 1790 سے 1792 تک جاری رہی۔ پارٹیاں پھر ٹیپو سلطان میسور سے اور لارڈ کارنوالیس ایسٹ انڈیا کمپنی، اور پھر ان کے ساتھ مرہٹے اور نظام حیدرآباد۔ اس کا نتیجہ ٹیپو سلطان کو شکست ہو جاتی ہے۔ سرنگا پٹم ایگریمنٹ کے انڈر آدھی ریاست انگریزوں کو دینا پڑتی ہے۔ آخری چوتھی جنگ جو ہوتی ہے وہ میسور میں ہوتی ہے، اور یہ 1799 کا سال تھا۔ پارٹیاں ٹیپو سلطان میسور سے، لارڈ ولزلی ایسٹ انڈیا کمپنی سے، جبکہ ان کے اتحاد میں مرہٹے اور نظام حیدرآباد بھی شامل رہے۔ نتیجہ ٹیپو سلطان سرنگا پٹم میں شہید ہو گئے اور انگریزوں نے میسور پر مکمل طور پر قبضہ کر لیا۔ سندھ کی فتح، مقام سندھ تھا، ظاہر سی بات ہے اس کو بیٹل آف حیدرآباد بھی کہتے ہیں، انیکزیشن آف سندھ بھی کہلاتی ہے۔ یہ مخالف پارٹیاں جو تھیں ٹالپور رولرز تھے، اور ٹالپور رولرز کے مخالف جو ہیں جنرل چارلس نیپیر نے ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرف سے کمانڈ کیا۔ نتیجہ اس کا 1843 میں بیٹل آف میانی اور دوبی کی جنگوں میں ٹالپور حکمرانوں کو شکست ہوئی اور سندھ کو برٹش سلطنت کے اندر شامل کر دیا گیا۔ جنرل نیپیر نے اس مقام پر ایک بہت مشہور جملہ کہا تھا کہ پیکیوی، اور پیکیوی کا جو مطلب ہے کہ آئی ہیو سینڈ۔ پنجاب کی فتح 1849 کے اندر انیکزیشن آف پنجاب بھی کہلاتی ہے۔ مقام پنجاب تھا، مخالف پارٹیاں سکھ سلطنت، مہاراجہ دلیپ سنگھ، شیر سنگھ، راجہ لال سنگھ اور سردار چندر کور اس میں شامل تھے۔ دوسری طرف سے لارڈ ہارڈنگ اور لارڈ ڈلہوزی ایسٹ انڈیا کمپنی کی جو ہے وہ کمانڈ کر رہے تھے۔ نتیجہ پہلی سکھ جنگ
1845 سے 1846 میں سکھوں کو شکست ہوئی اور انگریزوں نے لاہور پر قبضہ کیا۔ دوسری سکھ جنگ 1848 سے 1849 میں بھی سکھوں کو شکست ہوئی۔ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی نے پنجاب کو اپنی سلطنت کے اندر شامل کر لیا، انیکزیشن آف پنجاب بھی کہلاتا ہے۔ دلیپ سنگھ کو جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا گیا اور کوہ نور ہیرے کو ملکہ وکٹوریہ کو انگلینڈ روانہ کر دیا گیا۔ 1857 میں ہندوستانی سپاہیوں نے برٹش حکومت کے خلاف بغاوت کر دی جو کئی مہینوں تک جاری رہی۔ اس کے اہم مقامات میرٹھ تھے، دہلی، لکھنؤ، کانپور، جھانسی اور گوالیار۔ اہم لیڈر اس میں جو تھے بہادر شاہ ظفر جو کہ لیڈ کر رہے تھے پوری کی پوری اس جنگ کو، اور دوسری طرف نانا صاحب تانتیا ٹوپے جو کہ مرہٹوں کی جو ہے وہ نمائندگی کر رہے تھے، نانا صاحب سکھوں کی نمائندگی کر رہے تھے، رانی لکشمی بائی جو جھانسی کی رانی تھیں۔ نتیجہ انگریزوں نے بالآخر بغاوت کو کچل دیا، بہادر شاہ ظفر کو جلا وطن کر دیا گیا اور ہندوستان براہ راست اس دفعہ ہندوستان ڈائریکٹ برٹش حکومت کے انڈر آ گیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے خاتمے کا اعلان ہوتا ہے اور اس کا ایکٹ آ جاتا ہے اور برٹش راج کا آغاز ہو جاتا ہے۔ 1858 میں گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کے انڈر ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت کو ختم کر دیا گیا اور ہندوستان کو ڈائریکٹلی برٹش راج کے انڈر کر دیا گیا۔ ملکہ وکٹوریہ نے خود کو جو ہے وہ ایمپریس آف انڈیا قرار دیا۔ ہندوستان میں وائس رائے کا عہدہ بنایا گیا اور وائس رائے پہلا جو ہے وہ لارڈ کینن کو مقرر کیا گیا۔ یوں 1608 میں شروع ہونے والے انگریزوں کا ہندوستان میں سفر 1858 میں آفیشلی برٹش راج میں بدل گیا جو 1947 میں ہندوستان اور پاکستان کی آزادی تک قائم رہا۔ تو یہ میں نے آپ کو برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کا پورا سفر بتایا۔ آئی ہوپ کہ آپ کے لیے بینیفیشل رہا ہوگا۔ میں نے مختصر کرنے کی کوشش کری ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔